السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں؟ جی آپ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ جی سر، کیا بتائیں گے آج؟ سر ہمارے پاس کھاڈی کے کچھ ماسٹر ریپلیکاز، اس کی نئی ڈیزائننگ آئی ہے ہمارے پاس، بڑی خوبصورت چیزیں، تو میں آپ کو دکھانا چاہ رہا تھا، تو انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ ہمارے پاس ماسٹر ریپلیکا آئی ہے اس کی کھاڈی بیس کے اوپر. یہ دیکھیں، یہ فرنٹ آ جائے گا اس کا، بڑا خوبصورت ریشم ورک کا کام ہے. یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی، ٹوٹل یہ جال ورک میں، ٹوٹل ریشم ورک میں، اور ساتھ اس کی یہ کھاڈی اسی بیس کی سلیوز آ جائیں گی، اور ساتھ میں شال اس کی آ جائے گی، بڑی خوبصورت، بڑا پیارا اسٹائل ہے اس کا. اور یہ اس کی شال آ جائے گی. اس میں یہ ڈیزائن آیا ہمارے پاس، ایک اس میں ڈیزائن ہمارے پاس کھاڈی ورک میں آیا جی. یہ اس کی بیک سائڈ ہے، یہ اس کی بیک سائڈ ہے، یہ اس کی فرنٹ سائڈ ہے. بڑا خوبصورت نفیس کام ہے، تلا ڈوری ریشم کا کام چل رہا ہے، واٹر سیکوینس کا کام چل رہا ہے، فرنٹ بیک بارڈر، اور اسی کا اسی طرح اس کے ساتھ اس کے بازو، اور ساتھ اس کے دوپٹہ. ایک کھاڈی میں یہ ڈیزائن آیا ہمارے پاس، ایک ہمارے پاس ڈیزائن کھاڈی کا یہ آیا. ہم اس میں تمام آئٹمیں پہ بمپر سیل ہم نے لگائی ہے، بمپر آفر دے رہے ہیں. دو سال ہو گئے ہماری شاپ کو کمپلیٹ. پچھلے سال ہم نے فرسٹ یونیورسٹی پہ لگایا تھا، اب یہ سیکنڈ یونیورسٹی میں ہم اس کو مختلف جو ہے نا بمپر سیل آفر دے رہے ہیں. کسٹمر کو 28 فروری تک تمام تر آئٹموں پہ ہماری سیل چل رہی ہے. اور یہ کھاڈی کے جتنے آئٹم ہمارے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں اور دکھاؤں گا، یہ 6000 میں آپ کو بنے گا تو کمپلیٹ سیٹ. اس میں ہمارے پاس 7 سے 8 ڈیزائن ہیں، اور ہر ڈیزائن میں میرے پاس تقریباً 6 سے 7 کلر ہیں ہر ڈیزائن کے. یہ دیکھیں، یہ ماسٹر ریپلیکا ٹوٹل کھاڈی ورک میں، یہ فرنٹ آ گیا، اسی طرح اس کی بھی بیک آ گئی، اور ساتھ اس کی شال آ گئی، سلیوز آ گئی، ہر چیز کمپلیٹ آ گئی. یہ دیکھیں، اس میں ایک یہ چیک ارگونزا میں ہمارے پاس ڈیزائن آیا. یہ دیکھیں، یہ اس کا فرنٹ آ جائے گا، اسی طرح اس کی بیک سائڈ آ جائے گی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں اورگنزا کا دوپٹہ جو نا، وہ کسٹمر تھوڑا سا نا ڈس لائک کر رہا تھا کہ وہ اورگنزا کا دوپٹہ سر پہ ٹھہرتا ہے، پھر ہم اس کے ساتھ شفون کا دوپٹے لگائے ہیں. یہ ٹوٹل ماسٹر ریپلیکا میں، اس میں یہ ڈیزائن آ جائے گا. اس میں ایک ہمارے پاس یہ ڈیزائن آ رہا ہے، بڑا خوبصورت ڈیزائن ہے یہ بھی. یہ فرنٹ آ جائے گی، اس کی بیک آ جائے گی، اور اس کے بعد ساتھ بھی بڑا خوبصورت ہم نے اسٹائل بنایا ہے دوپٹے کا. شال سیٹ دیکھیں اس کا، بڑا خوبصورت، اس میں بھی 7 سے 8 کلر آپ کو مل جائیں گے. اس میں یہ ڈیزائن آ رہا ہے ہمارے پاس، یہ ڈیزائن آ رہا ہے. اس کے ساتھ بھی فرنٹ بیک، بیک سائڈ پہ بھی اس کا اچھا کام ہے، سلیوز بھی اس کے اچھے بنے ہوئے ہیں. یہ بیک سائڈ آ جائے گی، اس کی سلیوز آ جائیں گے، اسی طرح اس کی یہ شفون کی شال آ جائے گی، جو کہ کسٹمر کو قابل قبول آ رہی ہے. اس ٹائم یہ دیکھیں، اس میں بھی 7 سے 8 کلر ہیں. اور جتنے آرٹیکل میں نے دکھا رہا ہوں آپ کو، ان تمام آرٹیکل میں آپ کو 7 سے 8 کلر مل جائیں گے. اور ابھی میرے پاس ڈیزائن اور کافی ڈیزائن ہے، لیکن میں آپ کو ٹائم کی تھوڑا سا کمی کی بیشی نظر میں نے آپ کو کچھ ڈیزائن دکھائے، باقی کسٹمر مجھے کال پہ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، ان کو میں ڈیزائن بھی بھیج دوں گا. اور اگر وزٹ کر لیں تو بہت اچھا ہے، یہاں پہ آپ کو 50 سے 100 ڈیزائن ان کو مل جائے گا. اور انشاءاللہ عزیز، اس وقت بمپر سیل ہے، اور میرا آپ کی ویورز سے یہی ہے کہ سیل سے فائدہ اٹھائیں اور ہمارے پاس آئیں، اور انشاءاللہ آپ کو بڑی اچھی چیزیں ملیں گی یہاں سے. تھینک یو. اور یہ ہمارا ایڈریس ہے جی، میری روڈ پر ابھی سینٹر بالکل ساتھ ملکہ باد شاپنگ مال فرنٹ پہ، LG3 شاپ نمبر ہے، سندلس کے نام سے، ہاؤس آف ورائٹی. انشاءاللہ تشریف لائیں، وہ ہمیں خوشی ہوگی.